السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله قوالي شروع ہونے والی ہے. او بھائی ما شاء الله قوالی حضرت نظام الدین اولیاء میں آج سرکار کا عرس مبارک ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا عرس مبارک. الله أكبر. محمد
اس کی قسمت کا اس کی قسم کا ستارہ